الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس رواه مسلم. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اللہ رب العزت کی رحمتیں ہون پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح صحیح احادیث ہزاروں احادیث میں سے چھانٹ کر انہوں نے ایک کتاب لکھی جس کا نام صحیح مسلم رکھا. حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ راویت الاسلام بیان کرتے ہیں رسول اکرم نے فرمایا, آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں کہوں سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ کہوں یہ مجھے زیادہ محبوب ہے, پسند ہے. کس چیز سے؟ تمام دنیا سے. مما طلعت علیہ الشمس, سورج چمکتا ہے اور اپنی روشنی تمام جگہ پھیلاتا ہے, ہیرے جواہرات سونا چاندی دنیا بھر کی ہر دولت, دنیا بھر کی ہر نفیس چیز, سمندر صحرا دریا فضائیں تمام سے افضل ترین محبوب ترین میرے نزدیک کیا ہے؟ یہ کلمات ہیں. کوئی مجھ سے یہ کہے کہ یہ کلمات ہمیں دے دو, ہم تمہیں یہ دیں گے, تمہیں کلمات دے کر اس سے سونا چاندی ہیرے جواہرات نہیں لوں گا. سبحان اللہ, اللہ رب العزت کی ذات بے عیب, والحمدللہ تمام تعریفیں اسی کے لیے سزاوار, ولا الہ الا اللہ معبود برحق اس کے علاوہ کوئی نہیں, ایسی ذات جس سے دعا مانگی جائے, آرزوئے تمنائیں جس سے وابستہ کی جائیں, بیٹا بیٹی روزی روٹی غرض یہ کہ ہر حاجت و ضرورت جس سے مانگی جائے وہ ذات کون سی ہے؟ اللہ کی. جس کے سامنے سجدہ ریز ہوا جائے وہ ذات کون سی ہے؟ اللہ کی. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, عظمتیں بڑائیاں بلندیاں کبریائی صرف ایک ذات کو زیب دیتی ہے اور وہ ہے اللہ. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, مسلم شریف کے حدیث. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دنیا وما فیہا سے بہتر و محبوب چیز ہے یہ. مسلمانوں, کیا اس میں پیسے لگتے ہیں؟ وقت لگتا ہے, کام کا حرج ہوتا ہے, اس کی وجہ سے کسی بھی کام میں ہمارے کوئی دشواری آتی ہے؟ کوئی نہیں, بلکہ ہر ایک چیز میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے. وہ پاور, وہ طاقت, وہ عزم, وہ حوصلہ جو ہمیں ذکر الہی سے ملتا ہے دنیا میں کسی چیز سے نہیں ملتا. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ایک ایسا شخص جس کو اللہ رب العزت نے علم کی دولت اتنی دی کہ اس کے زمانے کے کسی عالم کے پاس وہ دولت نہیں, اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں ابن تیمیہ سے زیادہ جانتا ہوں, اور اس کے باوجود جتنا علم دین کو اس کی اصلی حالت میں باقی رکھنے کا عزم و حوصلہ اتنے ہی حاسدین اور دشمن لوگ, بدعتیوں کا ایک بڑا گروہ ان کا دشمن, لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری. زندگی کا اکثر حصہ جیل میں گزر گیا, ادھر نکل کے آئے ہیں اور ادھر قید کر دیے گئے, ادھر نکل کے آئے اور ادھر جیل میں بھیج دیے گئے. اللہ اکبر, کتنی کتابیں تو ان کی ضائع کی گئیں, زندگی کا اکثر حصہ جیل میں گزرا, تب ان کی تصنیفات و تالیفات کا حال یہ ہے کہ ان کا صرف فتاوی ابن تیمیہ 40 جلدوں میں. اللہ اکبر. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ اتنی طاقت اور قوت وہ کہاں سے لاتے تھے؟ حکومت سے لڑ رہے ہیں, مبتدعین سے لڑ رہے ہیں, مخالفین اسلام سے لڑ رہے ہیں, اور اس کے باوجود کہ زندگی کا اکثر حصہ جیل میں گزر رہا ہے, پھر اتنی طاقت
طاقت ان کے پاس کہاں سے آئی؟ فرمایا ذکر الہی سے. ان کی زبان کبھی ذکر الہی سے خاموش نہیں رہتی تھی. تو یہ طاقت, یہ پاور جو ان کو حاصل ہوا حکومتوں سے لڑنے کا, بادشاہوں سے لڑنے کا, امیروں سے لڑنے کا, گورنروں سے لڑنے کا, یہودیوں سے لڑنے کا, عیسائیوں سے لڑنے کا اور مبتدعین سے لڑنے کا, یہ پاور ان کو ذکر الہی سے ملتا تھا. لا حول ولا قوت الا باللہ. طاقت اور قوت, توانائی اور شکتی اللہ سے ملتی ہے, اور وہ اس پر یقین رکھتے تھے اور اسی ذکر الہی طاقت سے وہ ساری دنیا سے لڑتے تھے. آپ چاہتے ہو پاورفل بن جاؤ, طاقتور بن جاؤ, تو کوشش کرو ذکر الہی اپنی زبان پر جاری رکھو. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. کیا مشکل ہے؟ چار کلمے آسانی سے کبھی بھی اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے کہہ سکتے ہو. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے اور ذکر الہی میں مشغول رہنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر ملتے ہیں ناظرین اگلے ایپیسوڈ میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.